بسم الله الرحمن الرحيم آن لائن کلاسز ششو میں بچہ مدرسے استاد شہید متاری ہائی ڈپارٹمنٹ برو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صبح شما بخیر عزیز بچوں آپ لوگوں کو تھوڑا آزمائش میں نے امتحان لخصن سپوز کرن چھت چکا میں نو گفتے مینا ہم کچھ دسواں لیسن پنا نواں لیسن اس کو اس طرح سے کچھ ٹک کرتا ہوں سے ٹک کمانا اس کلمے پر ٹک لگاؤ جہاں صحیح کلمہ ہوتے ہیں صحیح انکن پہ ٹکتا ہوں بس پہلا ہے عوامل جنابت ایک ہوتا دو ہوتا تین ہوتا چار ہوتا جین ہونا گاؤں صحیح اننا عوامل جنابت ایک ہوتنا ایک ہی کرتا ہوں دو ہوتنا دو ہی کا تین ہوتنا تین چار ہوتنا چار ہی کا گاؤ صحیح اننا دیکھا ٹکتا ہوں بس نشانہ ہائے منی دو ہوتا تین ہوتا چار ہوتا یا دو تین ایک چار دیا انہوں نے چک چک گاؤ صحیح اننا دیکھا ٹکتا ہوں کارہائے کے بار جنوب حرام است جو چیزیں اب مجنب پر حرام ہوتے ہیں جنابت سنکھنی می کا حرام سنکھنی حرام ان میں چیز پو چار چیزیں حرام اینا پانچ چیزیں حرام اینا تین چیزیں حرام اینا چھ چیزیں حرام اینا چوتھا سورہ کے سجدہ واجب است واجب انکن سجدہ قرآن یعنی وہ سورہ جن پر سجدہ واجب ہوتے ہیں سجدہ واجب سورہ دو ہوتا تین ہوتا چار ہوتا پانچ ہوتا غسل ہائے واجب ٹوٹل بسا بومو گنگمی کا غسل واجب پو دو ہوتا تین ہوتا چھ ہوتا سات ہوتا غسل ہائے مشترک بین مردان و زنان دونوں کے لیے مرد اور عورت دونوں پر مشترک غسل واجب پو چار ہوتا تین ہوتا دو ہوتا وضو برائے زیارت اہل قبور قبرستانوں میں زیارت کرنے کے لیے جاتے وقت وضو کرنا واجب نہ مستحب نہ مکروہ وضو برائے ہمراہ داشتن قرآن قرآن جاننے خوربینا وضو بائے پو مستحب نہ واجب نہ مکروہ نہ حرام بس اسی آٹھ ٹکراس دیکھا ٹکتا جا وصلی اللہ علی محمد والہ طیبین الطاہرین